पाकिस्तान का भारतीय जारियत से आलमी बरादरी को आगाह करने के लिए वफ्द भेजने का फैसला। भारतीय झूठे प्रोपेगेंडे और मजमूम साजिशों को बेनकाब किया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का बिलावल भुट्टो से रब्ता। चेयरमैन पीपल्स पार्टी की सरबराही में वफ्द यूरोप का दौरा करेगा। हिना रुबानी घर, जलील अब्बास जिलानी, खुरम दस्तगीर वफ्द में शामिल। मुसद्दिक मलिक, शेरी रहमान, फैसल सब्जवारी, तहमीना जंजुआ भी शामिल। लंदन, वाशिंगटन, पेरिस, ब्रसल्स में भारतीय घनौने मंसूबे का पर्दाफाश किया जाएगा। वफ्द पाकिस्तान की खित्ते में अमन कायम करने के लिए कोशिशों को उजागर करेगा। मुश्किल हालात में पाकिस्तान की खिदमत के लिए पुरअज़म हूँ। आलमी सतह पर पाकिस्तान की नुमाइंदगी की जिम्मेदारी कबूल करने पर फ़ख्र है। दुनिया में पाकिस्तान के अमन का मौक़िफ़ पेश करूँगा। बिलावल भुट्टो का एक्स पर पैगाम। वज़ीर-ए-आज़म और ईरानी सदर के दरमियान टेलीफोनिक रब्ता, मुश्तरका मफादात के तमाम शोबों में ताउन बढ़ाने पर इत्तफ़ाक़। वज़ीर-ए-आज़म की पाकिस्तान के खिलाफ हिंदुस्तान के बिलाइश्तिहाल हमलों की शदीद मज़म्मत। बहरान के दौरान ईरानी वज़ीर ख़ारजा को खित्ते में भेजने पर शुक्रिया अदा किया। वज़ीर-ए-आज़म का पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और इलाक़ाई सालमियत के दिफा के पुख्ता अज़्म का यादा। बहादुर अफ़वाज ने दुश्मन को ज़िम्मेदाराना और मुँह तोड़ जवाब दिया। पाकिस्तान हमेशा अमन का ख्वाहां है। पाकिस्तान जंगबंदी मफाहमत बरकरार रखने के लिए पुरअज़म रहेगा। वज़ीर-ए-आज़म का भारत की जानिब से सिंतास मुआहदे की खिलाफवर्जी पर तशवीश का इजहार। कहा, पानी 24 करोड़ लोगों के लिए लाइफलाइन है। जम्मू कश्मीर का तनाज़ा जनूबी एशिया में अदम इस्तेहकाम की बुनियादी वजह करार। ईरानी सदर का अमन के लिए पाकिस्तान की कोशिशों को सराहते हुए जंगबंदी मुफाहमत का खैर मकदम। वज़ीर-ए-आज़म ने ईरानी सदर की दौरा तेहरान की दावत कबूल कर ली। सिर्फ चंद घंटों में पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने जारहियत को पिस्पा किया। बहादुर जवानों ने दुश्मन के अज़ाइम को गैर मामूली बहादुरी और अमली महारत से नाकाम बनाया। धरती के बेटे मादरे वतन के दिफा के लिए गैर मुतज़लज़ल अज़्म के साथ खड़े हुए। मुसल्लह अफवाज ने पाकिस्तान की ताकत, मुज़ाहमत और कौमी यकजहती का वाज़ेह पैगाम दिया। शुहदा की कुर्बानी एक मुक़द्दस अमानत और कौमी फ़ख्र का मुस्तक़िल ज़रिया है। सदर मुमलिकत का शुहदा को खिराज अक़ीदत। आसिफ जरदारी का गुजरांवाला छावनी का दौरा। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने इस्तकबाल किया। आसिफ अली जरदारी ने अफसरान और जवानों के मिसाली हौसले, जंगी तैयारी और फर्ज शनासी को सराहा। मार्का हक में मुसल्लह अफवाज की मिसाली पेशा वराना सलाहियत की तारीफ। बिला इश्तिआल जारियत के खिलाफ मुसल्लह अफवाज के अज़्म और गैर मुतज़लज़ल हौसले को सराहा। सदर मुमलिकत ने ऑपरेशन बुनियाद मरसूस की कामयाब तकमील पर मुबारकबाद दी। कोर कमांडर गुजरांवाला और मंगला भी इस मौके पर मौजूद थे। ISPR। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की सदर मुस्लिम नून नवाज शरीफ से जाती उम्रा में अहम मुलाकात। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज भी मौजूद थीं। वज़ीर-ए-आज़म ने अहम सियासी और खारजी अमूर पर पार्टी सदर को ब्रीफिंग दी। ऑपरेशन बुनियाद मरसूस की कामयाबियों, मुल्क की सलामती के अमूर पर तबादला ख्याल। मुलाकात में कौमी यकजहती को कायम रखने के लिए सियासी सूरत हाल पर गौर। जिस तरह अफवाज पाकिस्तान और पूरी कौम ने ये जंग लड़ी, उसकी मिसाल कहीं नहीं मिलती। अवाम की साबित कदमी मुल्क की अस्करी तारीख का एक फैसला कुन बाब बन चुकी है। हमने बेहतरीन हिकमत अमली के तहत मुकाबला किया। नवाज शरीफ की गुफ्तगू। भारत हमेशा की तरह इस बार भी इल्ज़ाम लगाकर भाग गया। पहलगाम वाक़े की तहकीकात के लिए भारत तैयार नहीं। चंद घंटों में जवानों ने वो तारीख रखी जो क़यामत तक दोस्त और दुश्मन पढ़ते रहेंगे। दुश्मन को शिकस्त देकर मुल्क का झंडा बुलंद किया। दुनिया अब इस झंडे को एहतराम से देख रही है। पाकिस्तान की मईशत बेहतरीन समत पर गामजन है। भारत की सख्त मुखालफत के बावजूद IMF ने पाकिस्तान को $1 अरब कर्ज की किस्त जारी की। हुकूमत के आइंदा बजट पर IMF से मुशावरत जारी है। वज़ीर-ए-आज़म की गुफ्तगू। हर मैदान में पाकिस्तान को तरक्की मिल रही है। अवाम को मज़ीद रिलीफ देने के लिए इक़दामात किए जाएँ। नवाज शरीफ की शहबाज शरीफ को हिदायत। जो लोग फौज मुखालिफ बातें करते थे, क्या उनका एहतसाब नहीं होना चाहिए? जो लोग कहते थे फौज काम नहीं करती, अब तुलबा उनसे सवाल करें, काम किया है या नहीं किया? क्या आज आप उनको जिम्मेदार नहीं ठहराएंगे? तुम कौन होते थे जो अपनी फौज के अफसरों और जवानों के खिलाफ बातें करते थे? पाकिस्तान की फौज अवाम से है और अवाम फौज से है। ये सीसा पिलाई दीवार आप यानी इस मुल्क के बच्चे और बच्चियां हैं
یہ نسل کبھی بھی اس ملک کی حفاظت سے پیچھے نہیں ہٹے گی۔ DGI/SPR کی طلباء اور اساتذہ کے ساتھ خصوصی نشست، دشمن کے ناپاک عزائم سے آگاہ کرتے ہوئے طلباء کو متحد رہنے کی تلقین۔ بھارت کے خلاف پاکستان کی فتح دراصل امن کی فتح ہے۔ پاکستان میں دہشت گردی کے پیچھے بھارت ہے۔ آنی دیوار کو اب ہم نے اکھاڑ اکٹھا ہو کر دہشت گردی کی طرف موڑنا ہے۔ عوام اور فوج اکٹھے ہوں گے تو ملک میں کوئی دہشت گرد نہیں بچے گا۔ لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کا اساتذہ کو پاک فوج کی جانب سے سلام پیش۔ DGI/SPR نے سٹیج سے پاکستان زندہ باد اور کشمیر بنے گا پاکستان کا نعرہ بھی لگایا۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا ترکیہ کے ہم منصب سے ٹیلی فونک رابطہ، خطے کی صورتحال اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال۔ دونوں رہنماؤں کا علاقائی امن و استحکام کو فروغ دینے کے عزم کا اعادہ۔ پاک ترک دو طرفہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے پر بھی گفتگو۔ بھارت ہماری مغربی سرحدوں پر دراندازی میں ملوث ہے۔ بھارت کو مشرقی سرحدوں پر شکست دی، مغربی محاذ پر مشرق سے بڑھ کر کامیابی ملے گی۔ بھارت نے دوبارہ جارحیت کی کوشش کی تو سخت جواب دیں گے۔ 10 مئی کی رات ہماری تاریخ کا فیصلہ کن موڑ تھی۔ قومی اتحاد میں نظر آنے والی دراڑیں اتحاد میں بدل چکی ہیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کی گفتگو۔ کہا کہ بھارت بڑے بڑے جہاز لایا، پاک افواج نے پتنگوں کی طرح کاٹ ڈالے۔ بھارت کے 10 جہاز نشانے پر تھے، ابھی ادھار باقی ہے۔ شہداء غازیوں کا نام تاریخ میں زندہ اور جاوید ہو گیا۔ زندگی میں سب سے زیادہ پاک بھارت جنگ بندی کرانے پر سراہا گیا۔ پاکستان اور بھارت میں کسی بھی وقت ایٹمی جنگ چھڑ سکتی تھی۔ دونوں ملک سخت ناراض تھے۔ عدلے کا بدلہ ہو رہا تھا۔ اب تجارت کو دشمنیاں ختم کرنے اور امن قائم کرنے کے لیے استعمال کر رہا ہوں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا امریکی ٹی وی کو انٹرویو۔ کہا کہ پاکستانی ذہین لوگ ہیں، حیرت انگیز اشیاء بناتے ہیں۔ پاکستان کو نظر انداز نہیں کر سکتا کیونکہ تالی دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے۔ پاکستان کے ساتھ مثبت انداز میں آگے بڑھ رہے ہیں۔ اچھے تعلقات ہونے کے باوجود امریکہ کی پاکستان سے زیادہ تجارت نہیں ہوئی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی ایک بار پھر بھارت پر کڑی تنقید۔ کہا کہ بھارت نے دوسروں کے لیے کاروبار کرنا ناممکن بنا دیا۔ بھارت دنیا میں سب سے زیادہ ٹیرف لگاتا ہے۔ اب انڈیا 100% ٹیرف کم کرنے پر تیار ہے۔ ایران ڈیل کرنا چاہتا ہے۔ روس نے یوکرین سے معاہدہ نہ کیا تو روسی معیشت کو نئی پابندیوں سے تباہ کر دیں گے۔ نیو یارک ٹائمز نے آپریشن بنیان مرصوص کو پاکستانی مسلح افواج کی بڑی کامیابی قرار دے دیا۔ پاکستان طویل عرصے سے سیاسی، اقتصادی اور سلامتی کے بحرانوں میں گھرا ہوا تھا۔ آپریشن بنیان مرصوص میں بڑی فتح نے سب کچھ بدل کر رکھ دیا۔ پاکستان کی کامیابی سے پاکستانی مسلح افواج کے وقار میں مزید اضافہ ہوا۔ پاکستانی مسلح افواج کی جیت پر ان کے حق میں ریلیاں بھی نکالی گئیں۔ پاکستان اور بھارت کے درمیان جذبات میں تبدیلی کی لہر پیدا کی۔ نیو یارک ٹائمز کا مضمون: بھارت نے پہلگام فالس فلیگ آپریشن کا الزام پاکستان پر عائد کر کے جارحیت کا آغاز کیا۔ پاک فضائیہ نے بھارتی لڑاکا طیاروں کو زمین بوس کر کے سب کو حیران کیا۔ بڑی جنگ سے بچنے کے لیے پاکستان نے بھارتی سیز فائر کی پیشکش کو قبول کیا۔ بنیان مرصوص کی کامیابی نے آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی قیادت پر اعتماد بحال کیا۔ برطانیہ کا پاک بھارت جنگ بندی برقرار رکھنے پر زور۔ برطانوی وزیر خارجہ ڈیوڈ لیمی کا یہ کہنا ہے کہ مزید جنگ کسی بھی فریق کے حق میں نہیں ہے۔ لازم ہے پاک بھارت سیز فائر کو برقرار رکھا جائے۔ جنگ بندی یقینی بنانے کے لیے امریکہ کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں۔ پاکستان، ہندوستان اور عالمی شراکت داروں کے لیے میرا پیغام واضح ہے، دونوں ملکوں کے دفتر خارجہ سے کام کرنے پر فخر ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی سے برطانوی وزیر خارجہ ڈیوڈ لیمی کی ملاقات۔ دو طرفہ تعاون اور ترقیاتی شراکت داری پر تبادلہ خیال۔ محسن نقوی نے کہا کہ پاکستان دہشت گردی کے خلاف جنگ میں آہنی دیوار کی طرح کھڑا ہے، برطانیہ کے ساتھ تعلقات اور باہمی تعاون کو آگے بڑھانے کے خواہاں ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے اپ سکیل پروگرام کے تحت خصوصی تعاون پر برطانوی حکومت کے اقدام کو سراہا۔ بھارت کو مسلط کی گئی جنگ میں ذلت آمیز شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ انڈیا نے دوبارہ غلطی کی تو اس سے بھی بڑھ کر جواب ملے گا۔
ہمیں اپنی مسلح افواج اور حکومت پر پورا اعتماد ہے۔ دشمن کو دندان شکن جواب دینے پر افواج پاکستان کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں۔ مشیر وزیر اعظم رانا ثناء اللہ کا LOC 0 پوائنٹ بگنا کا دورہ۔ بھارتی جارحیت سے شہید علی احمد بٹ کے ورثاء سے اظہار تعزیت۔ وفاقی حکومت کی طرف سے 1 کروڑ روپے کا امدادی چیک دیا۔ اروناچل پردیش کے نام کی تبدیلی پر پاکستان کا چین کی حمایت کا اعلان۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے پاکستان خود مختاری اور علاقائی سالمیت کے مسائل پر چین کی مسلسل حمایت کا اعادہ کرتا ہے۔ چین نے متنازع اروناچل پردیش سمیت متعدد علاقوں کے ناموں میں تبدیلی کی تھی۔ چین کی جانب سے اروناچل پردیش کا نام زنگنان رکھا گیا۔ چین نے زنگنان میں 27 مقامات کے ناموں میں تبدیلی کی۔ مسلح افواج نے دشمن کو دھول چٹائی۔ انڈیا کا غرور اور تکبر ڈھیر ہو گیا۔ رافیل طیارے گرائے گئے۔ قوم متحد ہوئی تو دشمن کو دھول چاٹنے پر مجبور کیا۔ دنیا میں پاکستان کی عزت اور وقار میں اضافہ ہوا۔ حکومت کی ذمہ داری ہے قومی یکجہتی کو برقرار رکھنے کے اقدامات کرے۔ ہم آپس میں یکجہتی پیدا کریں اور دشمن کے لیے سیسا پھیلائی دیوار بنے۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا غدا یکجہتی مارچ سے خطاب۔ مارچ میں ہزاروں افراد کی شرکت، خواتین کی بڑی تعداد بھی شریک۔ دہشت گردی عدالت میں علیمہ خان اور کمل شوذب کا آمنا سامنا۔ میں نے آپ سے بات کرنی ہے، کمل شوذب کی علیمہ خان سے بات کرنے کی کوشش۔ بس چھوڑو، ٹھیک ہے جو تم نے کہا ہمارے خلاف، اور بہت سارے لوگ بات کرتے ہیں۔ اب عادت ہو گئی ہے ایسے الزامات کی۔ علیمہ خان کا جواب، میں آپ سے اسی سلسلے میں بات کرنا چاہتی ہوں۔ پرانی ویڈیو کے مخصوص حصے کو میرے خلاف استعمال کیا گیا۔ کمل شوذب کا مکالمہ، میں تم سے ناراض نہیں ہوں، ہمارے خلاف نون لیگ اور دیگر لوگ بھی باتیں کرتے ہیں۔ علیمہ خان کمل شوذب کی باتوں کو نظر انداز کر کے چلی گئیں۔ کمل شوذب نے علیمہ خان پر PTI کو تباہ کرنے کا الزام عائد کیا تھا۔ شاہ محمود قریشی کو دل کی تکلیف، جیل سے PIC منتقل۔ PTI رہنما کو ہیضے کی شکایت پر پرانی کارڈک ہسٹری کے باعث PIC منتقل کیا گیا۔ شاہ محمود قریشی کے تمام لیب ٹیسٹ نارمل آئے ہیں۔ ڈاکٹرز کو سابق وزیر خارجہ کے دل کے ٹیسٹ کی رپورٹ کا انتظار۔ رپورٹ کے بعد CT انجیو کا فیصلہ کیا جائے گا۔ ملک بھر میں گرمی کی شدید لہر، پنجاب، سندھ و بلوچستان میں پارا حدوں کو چھونے لگا۔ رحیم یار خان، جیکب آباد اور تربت سب سے زیادہ گرم علاقے، پارا 48 کو چھو گیا۔ DG خان، نوکنڈی، دادو اور سکھر میں درجہ حرارت 47 سینٹی گریڈ ریکارڈ۔ لاہور میں درجہ حرارت 42 تک جا پہنچا۔ آئندہ 3 سے 4 روز گرمی کی شدید لہر برقرار رہنے کی پیشگوئی۔ درجہ حرارت معمول سے 4 سے 6 سینٹی گریڈ زیادہ رہنے کا امکان۔ شدید گرمی میں بغیر ضرورت گھروں سے نہ نکلیں، طبی ماہرین کی ہدایت۔ پہلا اقتصادی جائزہ مکمل۔ IMF کی پاکستانی معیشت پر رپورٹ جاری۔ پاکستان میں سالانہ فی کس آمدن $1566، غربت کی شرح 21.9% ہے۔ آئندہ مالی سال GDP گروتھ 3.6% رہنے کی پیشگوئی۔ ملک میں بے روزگاری کی شرح 7.5% رہنے کا امکان۔ آئندہ مالی سال اوسطاً مہنگائی کی شرح 7.7% اور حکومتی اخراجات 20.3% رہ سکتے ہیں۔ آئندہ مالی سال بجٹ خسارہ 5.1% رہنے کی توقع۔ قرضوں کا بوجھ 69.2% رہ سکتا ہے۔ بیرونی قرضوں کا بوجھ 22.2 اور مقامی قرضوں کا بوجھ 47.2% رہنے کی توقع۔ کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ GDP کا -4% اور سرمایہ کاری 0.6% رہ سکتی ہے۔ IMF وفد کی آئندہ بجٹ اخراجات پر صوبوں سے ورچوئل بات چیت۔ رواں مالی سال کے لیے وفاق اور صوبوں کی معاشی کارکردگی پر اطمینان کا اظہار۔ 1 جولائی سے زرعی آمدن پر انکم ٹیکس، ترقیاتی منصوبوں کے لیے فنڈ خود اکٹھے کرنے کا مطالبہ۔ صوبوں سے ترقیاتی منصوبوں پر اخراجات کرنے کے لیے وفاق پر انحصار ختم کرنے کا بھی مطالبہ۔ IMF مطالبے پر صوبوں نے آئندہ مالی سال سرپلس کی یقین دہانی کرائی۔ IMF وفد بجٹ پر مذاکرات کے لیے آج پہنچ جائے گا۔ شیڈول طے۔ وفد وزارت خزانہ، پلاننگ کمیشن، FBR، اسٹیٹ بینک حکام سے بات کرے گا۔
पंजाब में पहली मरतबा 90 रोज में 57,913 नए कारोबार शुरू होने का रिकॉर्ड। 1,07,000 से ज्यादा अफराद को 3 माह में 61 अरब रुपए के कर्जे जारी। वज़ीर आला मरियम नवाज का आसान कारोबार फाइनेंस और कार्ड लोन के लिए दरखास्तों का प्रोसेस जल्द मुकम्मल करने का हुक्म। एक्सपोर्ट और मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर लोन के लिए प्लान तलब। वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत इजलास। वज़ीर आला मरियम नवाज ने कहा है कि आसान कारोबार फाइनेंस और आसान कारोबार कार्ड प्रोग्राम किसी सूरत नहीं रुकना चाहिए। अमेरिका का भारतीय शहरियों को सख्त इंतबा। ट्रंप इंतजामिया की जानिब से भारतीय शहरियों पर जमीन तक मुल्क से निकालने की धमकी दे दी। अमेरिका में 7,25,000 भारतीय शहरी गैर कानूनी तौर पर मुकीम। तादाद में मुसलसल इजाफा। अमेरिका से गैर कानूनी मुकीम भारतीय शहरियों का इनखला जारी। अमेरिकी सरजमीन पर कवानीन की खिलाफवर्जी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। अमेरिकी सफारतखाना मुआशी बदहाली और बेरोजगारी के बाइस भारतीय शहरियों की अमेरिका हिजरत में खतरनाक हद तक इजाफा। 2023 में 51,000 भारतीयों ने अमेरिका में पनाह की दरख्वास्त दी। गुज़िश्ता 5 साल में 470% इजाफा हुआ। रूस यूक्रेन जंगबंदी मुज़ाकरात के दौरान हमले थम न सके। यूक्रेन के इलाके सोमी में रूसी ड्रोन हमला, 9 अफराद हलाक, 4 जख्मी हो गए। रूस ने ड्रोन हमला शिमाल मशरक़ी इलाके में मुसाफिर बस पर किया। ये सिर्फ गोलाबारी नहीं है, ये एक मज़मूम जंगी जुर्म है। यूक्रेनी हुकाम का रद्द-ए-अमल। रूस ने यूक्रेन के फौजी साजो सामान पर हमला किया था। रूसी वज़ारत दिफा ने यूक्रेनी हुकाम के मौक़िफ़ को मुस्तरद कर दिया। अमेरिका में तूफानी बगोलों ने बड़े पैमाने पर तबाही मचा दी। मुख्तलिफ हादसात में हलाक अफराद की तादाद 37 हो गई। 50 से ज़ायद जख्मी। हलाकतों में इजाफे का खदशा। आर्कनसास में 50 से ज़ायद गाड़ियाँ आपस में टकरा गईं। 8 अफराद लुकमाए अजल बन गए। मिसिसिपी में 6 और मिसौरी में सबसे ज़्यादा 12 हलाकतें हुई। तूफानी बगोलों से घरों को शदीद नुकसान। बिजली का तरसीली निज़ाम दरम बरम। 7 लाख से ज़ायद घर बिजली से महरूम। शहरी आइंदा 2 रोज़ तक घरों से बिला ज़रूरत ना निकले। महकमा मौसमियात की हिदायत।